औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हाज़रीन व नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालतों में होंगे। तो व्यूअर्स, आज से हम नहायत अहम टॉपिक पर बात करेंगे। आप लोगों ने अक्सर ये जुमला पढ़ा होगा, सुना होगा कि पाकिस्तान 5th जनरेशन वॉर का हिस्सा बन चुका है। 5th जनरेशन वॉर क्या है, इसकी असल हकीकत क्या है, और ये बहुत सारे लोगों को इसके बारे में कोई मालूमात नहीं है, और आगाही ना होने की वजह से या इसके बारे में इल्म होने ना होने की वजह से बहुत लोग जो हैं वो गफलत में पड़े हुए हैं और उन्हें कुछ पता नहीं कि हमारे साथ क्या हो रहा है। इसलिए इस टॉपिक को आप लोगों के साथ डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इसका ताल्लुक हमारी आने वाली जनरेशन के साथ है, हमारी नस्लों के साथ है, हमारी बका के साथ और हमारी आने वाली ज़िंदगी की कामयाबी और खुशहाली के साथ है। आज हम आपको इसकी तफसील बताएंगे, क्योंकि जो नहीं जानते उन्हें जानना बहुत ज़रूरी है। आज के हमारी जो नस्लें हैं और हम जो हैं वो हालत जंग में हैं और इस अफरियत और अजियत का शिकार हैं, जिसे हम 5th जनरेशन कहते हैं, 5th जनरेशन वॉर कहते हैं। हर पाकिस्तानी को मालूम होना चाहिए कि ये 5th जनरेशन वॉर क्या है, ये जंग किस तरह ममालिक पर मुसल्लत की जाती है, किस तरह ताकतवर ममालिक कमज़ोर ममालिक के हकूक़ गस्ब करके उनका माशी इस्तेसाल करके उन्हें किस किस तरह डिस्टेबलाइज करने में सरगर्म अमल होते हैं। हर पाकिस्तानी मर्द, औरत, बच्चे, बूढ़े, जवान, नौकर पेशा, तालिब इल्म, बिजनेसमैन और दीगर तमाम शोबा है ज़िंदगी को मालूम होना चाहिए कि पाकिस्तान पर किन किन महाजों पर यह जंग मुसल्लत की जा रही है। जब हमें अपने दुश्मन का इल्म होगा और हमें उन तमाम रास्तों का इल्म होगा कि जिसके ज़रिए से हमारी तबाही हो रही है और कौन कौन से तरीक़ों से और किस किस हथियार के ज़रिए हमें तबाह बर्बाद किया जा रहा है, तो हम अपने दुश्मन को शिकस्त दे सकेंगे बेहतर तौर पे उसकी हिकमत अमली तैयार करके। तो ज़रा गौर से सुनिए, जब हम 5th जनरेशन वॉर की बात करते हैं तो हमें पिछली जनरेशन वॉर्स का भी जानना बहुत ज़रूरी है। जो चीज़ भी 10 या 20 साल के बाद रूनमा हो उसे जनरेशन कहते हैं, ठीक है। और जनरेशन ऑफ मॉडर्न वॉरफेयर की थ्योरी जो है ये 80 की दहाई में अमरीकी तज्जिया निगारों ने आजाद की, जिसमें विलियम एस लैंडर का नाम सरे फहरिस्त है। वो अमेरिका के दाएं बाजू के स्पोर्ट हैं। उन्होंने अपनी जिंदगी में कभी भी किसी भी जंग में हिस्सा नहीं लिया, मगर इसके बावजूद वो अमेरिकन दिफा के लिए लिखते रहे, यानी कि वो उस पर अपनी तबाह आजमाई करते थे। उन्होंने जंगों को देखकर इसी तब्दीली को मुख्तलिफ जनरेशन में तकसीम किया। जब जंगों में दोनों तरफ के इंसान आमने सामने रहकर तलवारों से लड़ा करते थे तो इसको 1st जनरेशन वॉर का नाम दिया गया। यानी एक वक्त ऐसा था कि जब लोग तलवारों को हाथ में लेकर और उसमें आपस में जंग करते थे, तो उसको हम 1st जनरेशन का वॉर का नाम दिया गया। इंग्लिश जो है सिविल वॉर जो शुरू हुई थी उसकी टाइमिंग जो है वो 1642 से लेकर 1651 तक है, और अमेरिका की जंग आज़ादी का टाइम जो है वो 1775 से लेकर 1783 इसकी नुमाया मिसालें हैं। यानी कि जब इसके जंग जो थी वो तलवारों वगैरह से लड़ी जाती थी। फिर जब बंदूक और तोपें इजाद हुई, इसके जरिए जंगें लड़ी जाने लगी, तो इन जंगों को 2nd जनरेशन वॉर कहा जाता है। 2nd जनरेशन वॉर की सबसे बड़ी मिसाल पहली जंग अजीम है, और इसकी जो टाइमिंग है वो 1914 से लेकर 1980 तक है। 2nd जनरेशन वॉर को फ्रेंच आर्मी ने डेवलप किया। जो जो इंसानों ने तरक्की की राहें हमवार की, जंगी महाज पर भी एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिशों में वो जद्दोजहद करते रहे। जब जंगों में फजाइया और नेवी आर्मी को बुनियादी हैसियत हासिल हुई या मिसाइलों के जरिए दूर से दुश्मन पर वार करने का रास्ता निकला और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल फैसला कुन किरदार अदा करने लगा, सो इस तरह की जंगों को 3rd जनरेशन वॉर का नाम दिया जाने लगा। 3rd जनरेशन वॉर की सबसे बड़ी मिसालें दूसरी जंग अजीम है, जो कि 1939 से लेकर 1945, जबकि कोरिया वार जो थी वो 1950 से 1953 तक का इसका टाइमिंग है। इस दौरान में वो जंग लड़ी गई, इसको 3rd जनरेशन वॉर कहा जाता है। 3rd जनरेशन वॉर तक जंगें सिर्फ अफवाज के दरमियान लड़ी जाती थी।
ایک ملک کی فوج کو دوسرے ملک کی افواج کا معلوم ہوتا تھا، لیکن جو جو وقت گزرتا رہا جنگی محاذ پر نت نئے تجربات کیے گئے جو کہ بڑے کامیاب ہوئے۔ جنگ لڑنے کے لیے ملکی افواج کے ساتھ ساتھ نان اسٹیٹ ایکٹر کا کردار بھی اہم ہو گیا۔ مقامی شرپسند عنصر جو تھا اور پراکسیز کا کردار بھی اہم بن گیا۔ نان اسٹیٹ ایکٹر کے ساتھ ساتھ سفارتکاری، معیشت اور پروپیگنڈے کے ہتھیار بھی شامل ہو گئے۔ اس طرح کی جنگ کو فورتھ جنریشن وار کا نام دیا گیا۔ فورتھ جنریشن وار کی مثال سرد جنگ کی ہے۔ وہ ایسی سرد جنگ ہوتی ہے جس طرح سوویت یونین نے کئی ممالک میں یہ جنگیں اپنی فوجیں بھیجنے کی بجائے مقامی طاقتوں کے ذریعے لڑیں۔ دوسری طرف امریکہ نے افغانستان میں نان اسٹیٹ ایکٹر کی حیثیت رکھنے والے مجاہدین کو سپورٹ کر کے سوویت یونین کے خلاف جنگ لڑی۔ افغانستان، عراق اور شام وغیرہ کی جنگیں اب تک کی نمایاں مثالیں ہیں۔ یعنی یہ جو فورتھ جنریشن وار تھی، اس میں جو ہے وہ افواج آمنے سامنے نہیں تھی لڑتی تھی، بلکہ ان کا طریقہ کار ایک سرد جنگ کا تھا جس کے اندر کے یہ مثالیں آپ کو دی گئی ہیں۔ اب آتے ہیں ففتھ جنریشن وار کی طرف۔ ففتھ جنریشن وار کی اصطلاح ڈیوڈ ایکس نے 2009 میں امریکی میگزین واٹر پر اس نے اپنے کالم میں دی۔ امریکی میگزین وائڈ میں اپنے کالم میں دی۔ ففتھ جنریشن وار کے ساتھ الفاظ میں اس نے یہ تعریف اس کی لکھی کہ اس میں پوری قوم شریک ہوتی ہے، اس میں کسی میدان یعنی ایک دوسرے کے سامنے لڑنے کی نوبت نہیں آتی۔ ففتھ جنریشن وار میں دشمن اپنے بارڈر پاور کی بجائے سافٹ پاور استعمال کرتا ہے۔ ففتھ جنریشن وار کے بنیادی ہتھیار جہاز، ٹینک، میزائل نہیں، بلکہ سفارتکاری، پراکسس، ٹی وی، ریڈیو، اخبار، سوشل میڈیا، فلم، معیشت اور تعلیمی نظام ہے۔ یہ جنگ زمین پر، پانی پر یا فضا میں نہیں لڑی جاتی، بلکہ یہ ذہنوں سے لڑی جاتی ہے۔ اس جنگ میں انسانوں کو نہیں بلکہ سوچ کو، شعور کو، فکر کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے۔ فوجیں بھیجنے کی بجائے زیر نشانہ ملک کی شہریوں کو اپنی ہی ریاست، اپنی ہی فوج اور اپنے ہی اداروں کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے، جس کی زندہ مثال آج کل کے دور میں یعنی کہ ریسنٹلی ابھی ہمارے ہاں ایک واقعہ گزرا ہے، 9 مئی کا واقعہ ہے، 9 مئی 2023 کا واقعہ ہے۔ اور اگر ہم ماضی کی مثالیں دیکھیں تو اس میں بھی ہمیں بہت ساری ایسی مثالیں ملیں گی کہ جس میں اپنے ہی شہری یعنی پاکستانی جو ہیں وہ ریاست اور فوج اور اداروں کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں اور انہوں نے بدترین طریقے سے ان کو تباہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس سے پہلے بھی ہزاروں واقعے اور اس کی مثالیں گزری ہیں کہ جس میں پاکستان کے شہریوں نے کو اپنی ہی ریاست یا فوج کے خلاف استعمال کیا گیا، لیکن اس واقعے کے بعد عسکری اداروں نے آہنی ہاتھوں سے اپنی ہی قوم کی کالی بھیڑوں کو جب ان سے نپٹنا شروع کیا ہے تو دشمنوں کو بہت تکلیف ہو رہی ہے کہ ان کے مذموم ارادے خاک میں مل گئے ہیں۔ ففتھ جنریشن وار کے متعلق کہاوت مشہور ہے، یہ وہ جنگ ہے جسے جیتنے کے لیے ضروری ہے کہ اسے لڑا ہی نہ جائے، مطلب خود کو ظاہر نہ کیا جائے اور دوسروں کو مہرہ بنا کر لڑوایا جائے اور اپنی طاقت کے مذموم مقاصد حاصل کیے جائیں۔ تو جناب یہ ہے اصل ففتھ جنریشن وار کی تعریف اور معنی، تاکہ آپ سب کو سمجھ آ جائے کہ ففتھ جنریشن وار کا مطلب کیا ہے اور پاکستان میں کس طرح سے ففتھ جنریشن وار کا کہ ہم شکار ہو رہے ہیں، اس کے کس کس پہلوؤں پر ہمارے اوپر جو ہے وہ غیر ملکی ایجنڈے پر کام کر کے ہمارے ہی جو مسلمان ملک کے لوگ ہیں، شہری ہیں، پاکستانی ہیں، ان سے جو کام کروائے جا رہے ہیں تاکہ وہ ملک کی تباہی کے اندر ایک آلہ کار بن سکیں۔ ہم پر ایک جنگ مسلط ہے اور سچے محب وطن پاکستانی ہونے کے ناطے ہم سب کی کیا ذمہ داریاں ہیں، ہم کس کی طرح اپنے اپنے محاذ پر، اپنے اپنے مقام پر ففتھ جنریشن وار کے ڈرون حملوں سے خود کو اور اپنی نسلوں کو بچا سکتے ہیں، اس کے لیے اب ہمیں تیاری کرنی ہے اگر ہم اپنی بقا اور اپنی حفاظت چاہتے ہیں۔ اور ففتھ جنریشن وار عملی حقیقت بن چکی ہے جس میں نہ آتشی ہسلے سے لیس فوج حصہ لیتی ہے، نہ کوئی اعلان جنگ کیا جاتا ہے۔ اس کا تصور کچھ اس طرح ہے کہ اپنی فوج ہزاروں کی تعداد میں مروا کر کسی ملک پر قبضہ کرنے کا مقصد اگر کسی ملک کے کسی خاص نظریے کو تباہ کر کے اپنا نظریہ، اپنے نظام، اپنی اقدار مسلط کرنا اور اس دشمن قوم کے ادارے، تعلیم، اقدار، معیشت وغیرہ کو زیر نگی کرنا ہے، تو کیوں نہ یہ سب کچھ اس قوم کے ذہین
نظریے، ذہن ان کے نظریے اور ان کی سوچ کو اپنی مرضی اور اپنے حق میں تبدیل کر کے حاصل کر لیا جائے، وہ بھی اس طرح کے مفتوح قوم کو احساس بھی نہ ہو کہ یہ حملہ کب، کیسے اور کس طرح ہوا اور اس کے اہداف کیا تھے۔ یہ ہم نے جو کچھ بھی بیان کیا ہے یہ 5th جنریشن وار کا ایک مطلب تھا اور اس کی کچھ تعریف تھی، کچھ اس کے بارے میں ابتدائی معلومات ہیں، لیکن ابھی اس کی ڈیٹیلز آنی بہت زیادہ تفصیلات ہیں اس کی، جس کے بارے میں انشاءاللہ تعالی ہم نیکسٹ اپنی جو ایپیسوڈ ہوگا اس میں آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، پاکستان زندہ